أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي إليه مصائر الخلق وعواقب الأمر. نحمده على نعمه فضله وامتنانه ونير لطفه وبرهانه. لم يولد سبحانه فيكون في العز مشاركا، ولم يلد فيكون مورسا هالكا، ولم يتقدمه وقت ولا زمان، ولم يتعاوره زيادة ولا نقصان. جلت عظمته، والصلاة والسلام على سيد أصل ما في الوجود، سر الله في كل موجود، نقطة دائرة الوجود، صاحب اللواء الحمد والمقام المحمود، أبي القاسم محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم: والذي كف أيديهم عنكم وأيديكم عنهم ببطن مكة من بعد أن أظفركم عليهم وكان الله بما تعملون بصيرا. هم الذين كفروا وصدوكم عن المسجد الحرام والهدي معكوفا أن يبلغ محله، ولولا رجال مؤمنون ونساء مؤمنات لم تعلموهم أن تطؤوهم فتصيبكم منهم معرة بغير علم، ليدخل الله في رحمته من يشاء، لو تزيلوا لعذبنا الذين كفروا منهم عذابا أليما. انتیس آیتوں کا یہ سورہ ہے، آج ہم نے پچیسویں آیت تک پہنچنے کی کوشش کی ہے، اور آپ نے
इस वक्त जो तिलावत सुनी है वो 22, 23, 24 और 25वीं आयत की है। कोशिश यह है कि बशर्त तौफीकात इलाही, अगर हम इस काबिल रहे तो इंशाअल्लाह 23, 24, 25, 26, 27, 28 इन तारीखों में सूरह फतह के आखिरी हिस्से को, जो मुहिम तरीन हिस्सा है इस सूरह का, तफसीर के साथ और उलमा के अकवाल के साथ, मासूमीन के नुसूस के साथ आपकी खिदमत में पेश करेंगे। आज शबे कद्र है और एक आह, एक आंसू, एक अश्क नदामत, एक नाला, एक दुरूद आज आपको इतना ज्यादा सवाब मुहैया करेगा कि हम उसका इहाता नहीं कर सकते। नारे तल्ला। इसलिए जाहिर है कि जहां भी आप आमाल करें, यहां भी इंतजाम है, आपके घरों में भी इंतजामात हैं, जहां भी आप अमाल करें इस उम्र का ख्याल रखें कि उन नमाजों के अलावा जो आप पढ़ेंगे, यानी या 100 रकात पढ़ेंगे या अपनी कज़ा नमाजें पढ़ेंगे या सूरहाए लुकमानो रूमो अनकबूतो दुखान की तिलावत करेंगे या जौशन कबीर पढ़ेंगे या आज की मखसूस शब की दुआ की तिलावत करेंगे या अमल कुरान, यही कुछ है, और आखिर में जियारत। तो यह थोड़ा सा वक्त है, अगर मुसलसल आदमी बैठ जाए तो ज्यादा वक्त नहीं लगेगा, ये सारा अमल 2-2.5 घंटे में खत्म हो जाता है। मगर खुसूसियत यह है कि चूंकि शब कद्र है इसलिए बड़ी हिदायत है कि सूरह कद्र बार बार पढ़ा जाए। सूरह कद्र बार बार पढ़ा जाए और बिस्मिल्लाह के साथ पढ़ा जाए, इसमें नेमतें हैं, लज्जतें हैं, सवाब है, रहनुमाई है, अक्ल है और बहुत सी चीजें हैं। और फिर सबसे अहम मसला जिसको मैं पेश करना चाहता था वो ये कि इस शब को गनीमत जान कर अगर किसी से किसी उज्र शरई की बिना पर अमल न हो सके और वो जाग न सके, तो फिर इल्तिमास ये है कि जब तक जागे दुरूद पढ़ता रहे। <आगा।
نزدیک ہو جائیں، ذرا سا نزدیک ہو جائیں. بابا جبرائیل شرما بہرحال میں آپ کا شکر گزار ہوں، بڑی دور دور سے زحمت فرما رہے ہیں اور مجھے آپ نے واقعی شکریہ کا موقع دیا. میں آپ کے لیے دعا گو ہوں اور شب قدر میں کہ اللہ آپ کو صحت و عافیت سے رکھے، اللہ آپ کی پریشانیوں کو دور کرے، اللہ آپ کے بچوں کو پروان چڑھائے، اللہ آپ کے بے روزگاروں کو روزگار عطا کرے. اور ظاہر ہے کہ سب سے ہماری اہم دعا وہ یہ ہے کہ موت نہ آئے جب تک کہ زیارت سید الشہداء. یہ ہے اہم ترین منزل. گفتگو شب قدر کی ہے اور شب قدر کے معنی ایک مرتبہ پھر واضح ہو جائیں کہ آپ جس چیز کی قدر کریں اس کی قیمت بڑھ جائے. ہمیشہ یاد ہے، جس کی بھی آپ قدر کریں گے اس کی قیمت بڑھ جائے گی. قیمت بڑھنے سے قدر نہیں بڑھتی، قیمت بڑھنے سے قدر نہیں بڑھتی، بلکہ قدر کرنے سے قیمت بڑھتی ہے. اس لیے کوشش اس امر کی جائے کہ انسان اگر، جیسا کہ میں نے اپنے وقت کے قصیدے میں کہا ہے کہ ایک ایک دقیقے کی اگر آج قدر ہو کہ یہ دقیقہ گزرا، اگر ہر دقیقہ قدر کے عالم میں گزر جائے تو خدا گواہ ہے کہ یہ رات خیر من الف شهر. یہ رات خیر من الف شهر ہے. تو اب ایسی رات میں سورہ فتح کی تفسیر کرتے ہوئے ہم اس منزل پر پہنچے کہ تم نے بالآخر ہمارے فضل و کرم سے ان لوگوں پر قابو پا لیا جو یہ سمجھتے تھے کہ تم کو ہم مکے میں نہ داخل ہونے دیں گے، مگر بالآخر تم مکے میں داخل ہوئے اس طرح سے کہ تم نے ان کو کوئی نقصان نہیں پہنچایا، انہوں نے تم کو کوئی نقصان نہیں پہنچایا، اور ہمارا مقصد حاصل ہو گیا کہ احترام بیت الہی باقی رہ گیا. اور اس کے بعد یہ آخری منزل کے جس کی صراحت لازمی جانتا ہوں، اور وہ یہ کہ جہاں ترجمے میں اختلاف ہوا، تفسیر میں اختلاف ہوا، نصوص معصوم ہم تک جو پہنچی اس میں، اور اکابر مفسرین کے آرا میں جو اختلاف ہوا، وہ ایک چھوٹا سا جملہ تھا کہ جس مقام پہ یہ وضاحت کی گئی کہ
لو تزیلوا لعذبنا الذین کفروا منهم عذابا علیما. لو تزیلوا پر ایک اختلاف ہے علماء عامہ. خود شاہ عبد القادر محدث دہلوی نے جو ترجمہ کیا وہ یہ ہے کہ اگر وہ لوگ ایک طرف ہو جاتے تو ہم کفر کرنے والوں کو دردناک عذاب میں مبتلا کرتے. لو تزیلوا لعذبنا الذین کفروا منہم عذابا علیما. یہ لوگ اگر ایک طرف ہو جاتے. منصوص جو ہمارے پاس تفسیر ہے اس میں معصوم نے کہا کہ یہ لو تزیلوا سے مراد یہ ہے کہ اگر کفر ایمان کا سہارا نہ لیتا, اگر باطل حق کا لبادہ نہ اوڑھتا, اگر غلط بیانیاں راست گوئی کا فریب نہ دیتی, اور اگر ان کی نسلوں سے پیدا ہونے والوں کے متعلق ہم کو یقین ہو جاتا کہ کوئی مسلمان ہونے والا نہیں ہے, تو ہم اسی دن ان پر عذاب کرتے اور ان کو تباہ کر ڈالتے. لو تزیلوا کے معنی معصوم نے یہ فرمائے کہ اگر حق و باطل کی تمیز ہو جاتی اور اگر نیک و بد پہچانا جا سکتا اور اگر کفار کی اولاد میں مسلمان نہ ہونے والے ہوتے یا مسلمان ہونے والے نہ ہوتے اور اگر ہم کو اس کا یقین ہوتا کہ اب یہ نکھر کے کافر ہو گئے تو ہم دردناک عذاب کرتے, مگر ہم نے فتح مکہ میں تمہاری زبان سے یہ کہہ کے مہلت دے دی کہ فذهبوا انتم الطلقاء, جاؤ ہم نے تم کو آزاد کر دیا فقط اس لیے کہ نسلوں میں ابھی تمہارے مسلمان باقی ہیں. یہ آپ یاد رکھیں گے, یہ سورہ فتح کے مشکلات میں سے یہ لفظ ہے لو تزیلوا, جس پہ اختلاف ہوا. مفسرین عامہ نے کہا کہ اگر یہ الگ الگ ہو جاتے, معصومین نے کہا الگ الگ ہونے کی صورت ہی یہ تھی, الگ الگ ہونے کی صورت ہی یہ تھی کہ ان کی نسلوں میں اگر یہ طے پا جاتا ہو کہ اب ایمان نہیں آئے گا تو ہم عذاب کرتے, تباہ کر دیتے. ظاہر ہے کہ اسی قوم کو تباہ کیا جاتا ہے کہ جاؤ اس کا یقین ہو جائے کہ ان کی اولاد اولاد کی اولاد نسل کے بعد نسل فاجر ہوگی. حضرت نوح نے بد دعا کی, رب لا تذر علی الارض من الکافرین دیارا, پروردگار کافرین پر زمین پر اب کافرین میں سے کسی کو چلتا ہوا نہ چھوڑ. لا تذر
علل ارض من الكافرین دیارا انکا انتظر ہوم. اگر تو نے ان کو چھوڑ دیا تو زمین میں فساد کریں گے اور جو کچھ بھی ہوگا, مگر انجام یہ ہے کہ لا یلدو الا فاجرن کفارا, ان کی نسلوں میں بھی فاجر آئیں گے, ان کی نسلوں میں بھی کافر آئیں گے. نبی اولو العزم کی نگاہ اپنی امت کے آخر تک دیکھ رہی تھی اور دعا میں وہ یہ کہہ رہے تھے کہ میں ان کی اولاد کو دیکھ رہا ہوں کہ ان کی نسلوں میں کفر جا رہا ہے, اب عذاب کو نازل کر, اب جو عذاب آیا تو پھر کوئی نہ بچا. یہ ہے حضرت نوح کی بد دعا اپنی قوم کے لیے, اور استدلال یہ ہے کہ فاجر اور کافر کے سوا اب ان کی کوئی اولاد نہیں ہے. سورہ فتح میں ارشاد ہوا لو تزیلو, اگر یہ پہچان لیے جاتے, اگر یہ واقعی تقسیم ہو جاتی, تقسیم ہو جاتی کہ یہ کفر ہے اور یہ ایمان ہے, تقسیم ہونے کی صورت ہی یہ ہے کہ ذات واجب زمان و مکان سے بلند ہے, وہ وقتی طور پر نہیں دیکھ رہا ہے کہ تقسیم کیا ہے, وہ یہ دیکھ رہا ہے کہ آنے والے زمانے میں کون کس کی نسل سے آ رہا ہے. اس لیے کہا لو تزیلو, اگر واقعی یہ پہچانے جاتے, اگر یہ الگ الگ ہو جاتے تو لعذبنا الذین منہم, تو ان میں سے جو کافر ہیں ان پہ دردناک عذاب ہم نازل کرتے اور ان پر عذاب نازل کیا جاتا. یہ ایک عجیب منزل ہے, یہ ایک عجیب منزل ہے. میں نے اپنی کسی تقریر میں عرض کیا کہ امیر کل کی گفتگو تھی کہ امیر المومنین نے یہ ارشاد فرمایا کہ مال تلقا وابنا تلقا, آزاد کردگان رسول اور ان کی اولاد کو اس کا کیا حق. مال تلقا وابنا تلقا والتمييز بين المهاجرين الاولين وتعريف طبقاتهم وترتيب درجاتهم, یہ آزاد کردگان رسول کی اولاد کو کیا حق پہنچتا ہے کہ مہاجرین اولین کے طبقات کو بیان کرے کہ یہ ان سے افضل ہیں, وہ ان سے افضل ہیں, وہ ان سے بہتر ہیں, جبکہ یہ ایمان لائے فتح مکہ کے بعد. آپ میری باتوں کو سمجھ رہے ہیں؟ میں دیکھیے حافظے کو تازہ کر رہا ہوں. فتح مکہ 8 ہجری کا آخری حصہ رمضان, یعنی اس کے معنی یہ ہوئے کہ رسول کو تشریف فرما ہو کر مقام بعثت پر 20 برس ہو چکے. اب 20 برس کے بعد آنے والا یہ کیسے حکم لگاتا ہے کہ 20 سال پہلے یہ ان سے افضل ہے, وہ ان سے افضل ہے, وہ ان سے افضل ہے. آپ نے کہا کیا پہنچتا ہے طلقا کو اور ابنائے طلقا کو کہ ترتیب و مدارج مہاجرین پہ بحث کرے, اور اگر کوئی کسی سے افضل ہو تو اے امیر شام تیرا فائدہ کیا ہے, اور کوئی کسی سے کم ہو تو تیرا نقصان کیا ہے. پہلے تو یہ سوچ کہ تو کیا ہے اور میں کیا. یہی گفتگو تھی, پہلے تو یہ سوچ. اور جس مقام پہ آ کے علی نے واضح کیا, یہ نہج البلاغہ موجود ہے, سوچ. میں اس جملے کو پھر دہرا دوں اس لیے کہ وہ ایک کمال تعلق خاطر کا تقاضا یہ ہے کہ بار بار میں اس جملے کو پڑھوں اور پھر شب قدر. من النبی
منکم المکذب، ہم میں نبی آیا تم میں جھٹلانے والا ہے، منا اسد اللہ و منکم اسد الاحلاف، ہم میں اللہ کا شیر آیا اور تم میں وہ لوگ آئے جو قبیلوں کے بلبوتے پہ لڑ رہے تھے، وہ منا سیدا شبا اہل الجنہ و منکم سبیت النار، ہم میں سرداران جوانان جنت تھے اور تم میں جہنم کی اولاد تھی، وہ منا سیدت النساء العالمین و منکم حمالۃ الحطب، اس کے بعد علی چپ نہیں ہوئے، اب وہ میرے تقریر کا سلسلہ یہاں سے شروع ہوتا ہے، وہ کثیر منا و کثیر منکم، اور اسی طرح بہت سے ہم میں سے آئیں گے، بہت سے تم میں سے آئیں گے، اور یہ سلسلہ جاری رہے گا، یہ سلسلہ جاری رہے گا، کون کہاں سے آ رہا ہے علی کو معلوم، علی کو معلوم ہے، اور جو میرا ساتھ دے گا میں اس کو دیکھ رہا ہوں، ابراہیم نے خانہ کعبہ کی بنیاد جب رکھی آواز دی گئی ابراہیم پکارو ایک بلندی پہ جا کے کہ حج کو آنے والے آئیں، تو یہی شاہ عبد القادر محدث دہلوی لکھتے ہیں کہ اسلاب و ارحام میں امہات و آبا میں سے نطفانے اور آنے والی اولاد نے کہ جو حج کو جانے والے ہوں گے انہوں نے ابراہیم کی آواز کو سنا، جواب دیا، وہی حج کو جاتے ہیں، یہ شاہ عبد القادر محدث دہلوی، تو دیکھا آپ نے نبی اول العظم پکارے تو آواز نسلوں تک جاتی ہے، اور پھر کوئی رشک ابراہیم ہو فخر قلیل ہو تو اس کا کیا کہنا، جمل میں جب تلوار چلی اور ایک دن کی لڑائی ختم ہوئی فتح و ظفر کے ساتھ، جس نے دست حق پرست مولا پر بوسا دیا اور آپ نے تلوار کو نیام میں رکھا اور کہا واپس کر دو اس سواری کو اور کہو کہ مدینہ جائے، تو ایسے موقع پر ایک شخص نے سلام کیا اور سلام کر کے کہا مولا آج کی فتح مبارک ہو، میرا بھائی تڑپ رہا تھا کہ آج وہ اس جنگ میں آپ کے ساتھ ہوتا، ارشاد فرمایا ہاں ہم نے اس کو اپنے لشکر میں دیکھا، لشکر میں دیکھا، اس کے بعد سنیں گے آپ، اس کے بعد کا سن لیں، اسلاب آبا اور ارحام امہات میں قیامت تک میں ان لوگوں کو دیکھ رہا ہوں جو علی کے ساتھ جمل میں ہیں، نگاہ معصوم ہے نہج البلاغہ، تو میں ارحام امہات و اسلاب آبا میں قیامت تک ان لوگوں کو دیکھ رہا ہوں جو میرے ساتھ اس جنگ میں شریک ہے، تو جو جس کے ساتھ رہے محبت کی منزل پر اس کو چھوڑا نہیں جاتا، اس کا ساتھ ہی رہا رکھا جاتا ہے، اسی لیے ہم ہمیشہ یہ کہتے ہیں جب تک ہم جیتے ہیں
परवरदिगार हमारा हश्र उनके साथ हो जिनको हम दोस्त रखते हैं, और जब हमारी नमाज जनाजा पढ़ी जाती है तो हमारी नमाज जनाजा पढ़ने वाला ये दुआ करता है कि अल्लाहुम्मा शुरहु मा मन अहब्बा, परवरदिगार इसका हश्र उसके साथ हो जिसको इस ये दोस्त रखता था। तो दोस्त के साथ हजर होने वालों को इसका यकीन होता है कि उनकी दोस्ती में जर्रा बराबर फर्क नहीं आता। अली कहते हैं लव जरा तो खैशो मल मोमिन बेसैफी हाजा अलाउनी समाजनी, अगर मैं मोमिन की पेशानी पर यह तलवार भरपूर मारूं और ये कहूं कि तू मुझे दुश्मन रख, वो मुझे दुश्मन नहीं रखे। ضربتُ خيشوم المؤمن بسيفي هذا على أن يبغضني فما أبغضني ولو سببت الدنيا بجماتها على المنافق على أن يحبني فما أحبني، اور اگر ساری دنیا کو کسی منافق کے کیسے میں اونیل دوں یہ کہہ کہ تو مجھے دوست رکھ وہ مجھے دوست نہیں۔ اس کے بعد ارشاد فرمایا یہ دعویٰ اس لیے کر رہا ہوں، یہ دعویٰ اس لیے کر رہا ہوں کہ سرور عالم نے کہا کہ لا یحبک الا مومن ولا یبغضک الا منافق، دوست نہیں رکھے گا مگر مومن، دشمن نہیں رکھے گا تجھ کو مگر منافق۔ تو آپ نے دیکھا جہاں دوستی کی یہ کیفیت ہو، میں تو صرف ایک لفظ کے معنی کر کے آگے بڑھ گیا، لو تزیلو کل کے لیے چھوڑ کر، میری منزل تو آج آگے مجھے لیے جا رہی ہے، میں کہیں اور جا رہا ہوں۔ جہاں کل کچھ گفتگو ہو رہی تھی وہ یہ کہ جہاں دوستی کی یہ منزل ہو اور دل ایک طرف ہو، وہاں چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے سوتے جاتے انسان کروٹیں بدلتے، صحت میں مرض میں افلاس میں تونگری میں، بس لو ایک ہی کی طرف لگی رہی ہے اور دل بے اختیار انہی کو آواز دیتا ہے، انہی کو پکارتا ہے، انہی سے مدد طلب کرتا ہے، اور کسی کام میں رہے کہیں رہے کسی کی تعریف کرے۔ اسی منزل پر میں نے غالب کا تذکرہ کیا تھا کہ غالب نے بے اختیار اعتماد الدولہ کا قصیدہ کہتے ہوئے کہا کہ یا علی دانی کہ رویم سوی تس اظہر نوارت، قصیدہ کسی اور کا ہے، اور اقبال کریں یا علی دانی کہ رویم سوی تس اظہر نوارت، ہر چہ آغازم مخاطب دانم در ہر کتاب۔ مولا آپ کو علم ہے کہ میں کسی سمت رہوں مگر طرق حیات تیری طرف ہے۔ یا علی دانی کہ رویم سوی تست اظہر نور، ہر چہ آغازم مخاطب دانم در ہر خطاب، میرا کوئی آغاز ہو مگر خطاب تو تیری ہی ذات گراں۔ یہ منزل ہے کہ جہاں دوست دوست کو آواز دے۔ اسی لیے کہہ رہا تھا کہ غزل لکھنے والا شاعر جو معشوق سے باتیں کرتا ہے، اگر واقعی اس کی لوکہیں اور لگی ہوئی ہو
तो गजल कहते कहते ऐसी बातें कह देता है कि हैरानी होती है, मीर तकी मीर से बढ़कर कोई गजल वो शायर नहीं। और बेअख्तियार मतला ये दे दिया, खूब नहीं ऐ शमा की गैरत, साथ रहे बेगाने दो। खूब नहीं ऐ शमा की गैरत, साथ रहे बेगाने दो, कब तेरे फरमान पे सोए बाजू के परवाने दो। ये गजल है, आपको मालूम है आज तक मसला तो छपा हुआ है मगर किसी शारह की मजाल नहीं है जो ये बतलाए कि मतले का मतलब क्या है। खूब नहीं है शमा की गैरत, साथ रहे बेगाने दो, कब तेरे फरमान पसोए बाजू के परवाने दो, जाने दो जाने दो। बड़ी गजल है, ये तीसरे दफ्तर से पढ़ रहा हूँ, छह दफ्तर हैं मीर तकी मीर के, ये तीसरे दफ्तर में गजल है, जहाँ आप मुलाहिजा फरमाएं, गौर से पढ़ें कि कहाँ से मकाम निकाला, कहाँ से रुख हयात को मोड़ा, किधर से मुतवज्जे हो गए। या अली दानी के रूयम सूय तो सधर नवर, मोहब्बत का तकाला यह है कि कहीं रहो उसको आवाज दो। अजीब मकाम है, मुगालिब गजल कह रहे हैं, आसा है, मेहमा है, इंसान है। और गजल खत्म की मकता यह है, अच्छा जहां के अली पर सारे नवाजिश हो, असर जहां के अली पर सारे नवाजिश हो, कुशा दे औदय दुश्वार कार आसान है। ये बार बार मैं कहता हूँ, मुसलसल मालूम नहीं कितनी मरतबा मैंने इस फिक्र को पेश किया कि हम इस तरह की मिसालें आजकल नहीं पाते हैं किसी मकाम पर। गजल जा रही है तो एक ही ढप से जा रही है, मगर ये वो कैसे जरी लोग थे और किन सुनाने वालों को सुना रहे थे। मैं क्या बतलाऊं कि जब यह गजल पढ़ी गई होगी तो सुनने वालों में कौन कौन थे। ऐसा जहां के अली पर सर नवाजिश हो, कुशाद औदय दुश्वार कारे आसान है। और फिर यही वो मकाम है कि जहां बेख्तियार कहा, मशहूर गजल है फारसी की, बरावरम दरावरम, और इस मकाम पे आके कहा कि फरमाने सरफराजी मुश्ते गुबार खीश, अपनी मुश्ते गुबार मुट्ठी भर मिट्टी की सरफराजी का फरमान, फरमाने सरफराजी मुश्ते गुबार कई अश सवार है दोष है पयंबर पड़ा हुआ। ये देखिए गजल कौन कौन सुन रहा है, जरा सा कभी इस तारीख को देखे कि गालिब के मुशायरों में कौन कौन शरीक होता। फरमाओ ने सरफराजी मुश्त गुबार खीश अश सवार दोष पयंबर पड़ा। फिर उसके बाद दर दिल बजुस्तजू हम इज्जत दरावरम, बरलब बगुफ्तगु हम हैदर बराबर।
جستجو عزت کی، لب پہ گفتگو حیدر کی۔ یہ دو شعر تو میں نے سلسلے کے لیے سنا ہے، تیسرا شعر جو سنانا چاہتا ہوں وہ یہ ہے، اور یہ غالب ہی کا حق ہے، کہ یا رب زی یا علی نشناسم خلندرم۔ یا رب کہوں یا علی کہوں، میں پہچانتا نہیں ہوں، مجھے دونوں میں فرق نہیں معلوم ہوتا۔ ظاہر ہے کہ حق غالب کو جان رہا ہے کہ یہ کس کا نام ہے۔ یہی تو ایک نام ہے اسماء الہی میں سے۔ اسماء الہی میں سے مکمل نام، یعنی مشتق نہیں، مکمل نام دے دیا۔ یا رب زیا علی نشن اوسم، میں جان رہا ہوں کہ یا رب کہوں یا علی کہوں، مجھے نہیں معلوم کیوں قلندرم۔ لیجیے اب کیا کریں گے، ایک شخص کہہ رہا ہے قلندر ہے، اب اس سے دلیل نہیں ہے، استدلال نہیں ہے، بحث نہیں ہے، خود کہہ رہا ہے جی میں قلندر ہوں۔ اب آپ اس سے کیا منطق سے بحث کریں گے، کیا گفتگو کریں گے، کہ یا علی کیوں کہا، ان کا قلندر ہوں۔ یا رب یا علی نشناسم قلندرم، استدلال کیا، ایک مائے یہ آپ جینا و ساغر برابر، شراب ایک ہی ہے، وہ شیشے میں آئے کہ ساغر میں آئے۔ یا رب یا علی نشن حسم قلندر، ایک مائے سے آپ جینا و ساغر برابر۔ دیکھا کہ رخ حیات ادھر ہے اور اسی طرف آواز دے رہے ہیں، اور تعجب ہے آپ کو کہ اسی نے اس فکر کو بھی باقی رکھا، زمانے پر وہ محیط رہے، ان کا نام لیا، اور نام لینے کا نتیجہ یہ ہے کہ پھر وہ رہ گئے اور رہیں گے۔ ایک عجیب بات ہے، عرفی شیرازی، ان کا سنے وفات ہے 999 ہجری۔ ابو الفتح گیلانی نے ان کو شیراز سے بلایا تھا اور اکبر کے دربار میں پیش کیا۔ یہ ہمارا کم سن ترین شاعر ہے جس کا کل سن 36 سال کا ہے۔ انگریزوں میں ایک شاعر گزرا ہے کم سن، اور ہمارے پاس ایک شاعر گزرا ہے کم سن، اور یہ عرفی ہے۔ بہرحال کبھی وقت آئے گا تو ادبی گفتگو ہو تو ہم بتلائیں گے کہ افکار کیا کیا ہیں۔ ایک عجیب بات ہے، بے اختیار ایک غزل عرفی نے کہی، اور دال کی ردیف میں یہ غزل آئی، اور غزل آئی کہ می پرستند ز خود کم خوشتری را می پسندن، یا ز کم خوشتری می پسندن، اس طرح سے عجیب سخت زن۔ اس میں ایک شعر کہا، اور آپ کو تعجب ہوگا کہ عرفی کا شعر
نہ صرف حیران ہے بلکہ ایک مشکل واقعہ گزرا. برسوں ہوئے اسی کراچی میں, میں لاہور جا رہا تھا اور اسٹیٹ بینک کے نیشنل بینک کے مینیجنگ ڈائریکٹر ممتاز حسین صاحب میرے ہم سفر تھے, وہ مجھے عرفی سنا رہے تھے, میں ان کو کہانی سنا رہا تھا اور انہوں نے مجھے کہا کہ رک جائیے میں عرفی کا ایک شعر پڑھ رہا ہوں, اور بے اختیار انہوں نے پڑھا کہ برفگن پردہ تا معلوم گردد, پردہ اٹھاؤ تا معلوم ہو کہ یاراں دیگری را می پرستن. برفگن پردہ تا معلوم گردد, میں ایک مرتبہ خاموش ہوا اور میں نے کہا کہ میں اس کو سمجھ نہیں سکا. کہ فارسی آسان ہے, میں کہا فارسی تو آسان ہے ظاہر ہے, میں بذات میری کم ہے, مگر یہ کہ برفگن پردہ, آخر وہ کون سی بات ہے کہ جہاں پردے کو الٹنے کی ضرورت ہے. برفگن پردہ تا معلوم گردد کہ یاراں دیگری رامی پرستند. تو آپ نے دیکھا کہ یہ جو اصطلاح استعمال کی عرفی نے, یہ بے محل نہیں ہے, کسی اور کی پرستش ہو رہی تھی, پردہ الٹ کے دیکھو, کسی اور کی پرستش ہو رہی تھی, پردہ الٹ کے دیکھو, جبھی تو کہنا پڑا وقت رحلت رسول, حالات پر قابو پانے کے لیے من کانا یعبد محمدا فانہ قد مات, جو محمد کی پرستش کرتا تھا وہ جان لے کہ وہ مر گیا. میرے جملے کو آپ سمجھ رہے ہیں میں کہاں کہاں سے گفتگو کر رہا ہوں, یعنی کوئی عرب و عجم میں کسی نے پرستش نہیں کی تھی ان کی, کوئی مثال سامنے نہیں ہے جس نے یہ کہا ہو کہ ہم ان کی پرستش کرتے ہیں. آپ کو نہروان میں تو ملے گی مثال, کسی اور کے لیے تو مثال ملے گی آج لبنان میں کہ کہیں اور کی پرستش ہو رہی ہے کسی اور کی, مگر اپنی مرتبت کے لیے تو کسی مقام پر کوئی شائبہ بھی تو نہیں ہے. لا الہ الا اللہ پہلے ہے, محمد رسول اللہ بعد میں, مگر یہ کہنے کی کیا ضرورت تھی, جو محمد کی عبادت کرتا ہو وہ جان لے کہ محمد مر گئے. وہ کیا راز تھا, وہ کیا راز تھا, وہ کیا کیفیت تھی, وہ کس کو روکنا تھا. بہرحال ایک علمی مسئلہ ہے, سوچئے, بہت سوچئے, اس کے بعد آپ تاریخ پر سے بہت سے پردے ہٹا سکیں گے اور عرفی آپ کی سمجھ میں آئے گا. عرفی بڑا عالم تھا, بڑا قابل تھا, عرفی کے قصیدے آسانی سے سمجھ میں نہیں آتے. ہماری درسیات میں جب عرفی کو ہم پڑھتے تھے تو دنوں دنوں کبھی کبھی اس شعر کو سمجھنے میں لگ جاتے تھے. تا مجمع امکان وجو بطن نوشتن مورد متعین نشد اطلاق عام را, تقدیر با ایک ناق نشانی تو محمل سلمائے حدوث تو و لیلائے قدم را. اتنا دشوار کہنے والا اتنا آسان کہہ دیتا ہے اور کہتا پردہ اٹھا کے دیکھو کسی اور کی پرستش ہو رہی تھی. تو ایسی منزل پر اگر علی نے کہے کہ طلقا کو اور اولاد طلقا کو یہ اختیار کیا ہے کہ وہ مہاجرین کے طبقات میں تمیز کرے اور ان کے مراتب کو بتلانے کی کوشش کرے, تم کیا اور تمہارا مقام کیا ہے, تم ہمارے متعلق کہتے ہو, مالک
वाले फाजिलिम व मफजूल वाले सायसिम व महसूस, तुझे क्या काम है कि कौन अफजल है कौन मफजूल है, किसने हुकूमत की कौन महकूम रहा, यह तेरा काम क्या है? तू तो मुझसे लड़ने के लिए आया हुआ है, ये क्यों बतलाना चाहता है कि अफजल व मफजूल की बहस यह है और ये अफजल है ये अफजल है? देखिए अली ने किस मकाम पर जाकर इस बहस को खत्म किया। मैं फिर तवज्जो चाहता हूं और अगर मैं इस जुमले को अदा कर दूं, मैंने आज की तकरीर का हक अदा कर दिया। अली ने जंग सिफीन में यह कहा कि अफजल मफजूल की बहस में छेड़, तुझे क्या कहा? फकत इस वास्ते कि अली जान रहे थे कि अल्लामा हिल्ली की किताब का जवाब नहजुल हक का जवाब देते हुए फाजिल रूजबहान हर हदीस पे यह लिखेगा कि अली अफजल अली अफजल अली अफजल, मगर अफजल के होते हुए हम मफजूल को मानते हैं। नहजुल हक का जवाब देते हुए फाजिल रूजबहान ने कहा बेशक वो अफजल है, मगर हमने तय कर लिया कि हम मफजूल को मानते हैं। तो अब लीजिए, अब क्या करेंगे? अब कौन सी बहस है? अब कौन सा इस्तदलाल है? अब आप गुफ्तगू क्या करेंगे? वो कह रहे हाँ सही है हदीस, अली जुन मिन्नी वो अनमिन हो, कहा सही है हदीस, लौटी अन्न राय तगदन रजुलन कर्रारन गैर फर्रार युहिब्बुल्लाह व रसूलहू व युहिब्बुहुल्लाह व रसूलहू। वो कह रहा है सही है, लहमो का लहमी या अली दमो का दमी या अली, यह सही है हदीस कि अंत मिन्नी बे मंजिलत हारून मिन मूसा। सदहा हदीसों पर बहस करते हुए फाजिल रूजबहान ने कहा यह सही यह सही यह सही यह सही, इससे अफजलियत मालूम होती है, मगर यह कैसे मालूम हुआ कि इनको हुकूमत मिलनी चाहिए? आपने देखा, अब बहस यहां से शुरू और उसी पर साहेब तोहफे इस्नाशरी आड़ गए और उसी पर सिलसिला आज तक जारी है कि जाहिर है कि अफजल मफजूल की बहस न की जाए। अली पहले ही रोक रहे थे। आपने कहा अली पहले रोक रहे थे अफजल मफजूल की बहस से, हासिल क्या है? हासिल क्या है? तुम यह देखना चाहते हो, तुम यह देखना चाहते हो कि साहेब अम्र कौन है, यह देखना चाहते हो? तो फिर यह देखो कि साहेब आमिर को रूशनास करने वाला कौन है। और देखिए यहां पर आके सूरह फतह खत्म होता है और इसी तरह से हम आखिरी मंजिल पर पहुंच रहे हैं जहां पूरे सूरह में किसी का नाम नहीं लिया। सुलह हुदैबिया बगैर नाम के है, फतह खैबर बगैर नाम के है, फतेह मक्का बगैर नाम के है, गनाइम कसीरा का तस्करा बगैर नाम के है, नुज़ूल सकीना मोमिनीन पर बगैर नाम के है, मगर यह सूरा अपनी जगह पर अधूरा रह जाता अगर इसकी आखिरी आयत नहीं आती। आखिरी आयत ने एक मरतबा जब नाम का ऐलान किया तो बतलाया कि जिस नाम का ऐलान कर रहा हूं उसको हक हासिल है कि कभी अपने दोष पर सवार करके कभी हाथों पर बुलंद करके बतलाए कि अब यह है। Chandwat